محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ترجمہ پناہ گران دو اللہ تعالیٰ کا شیطان مردود جی شروع کریں دو اللہ تعالیٰ جی نالے سنچے گوھر مہربان نیات رحم روائے اللہ تعالیٰ کا سواب یکو بھی عبادت جلائے نائے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہ جو سچو رسول ہے صدق اللہ علیہ وسلم Thank you.
I'm going to go to the hospital.